Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is The Ship That Stands Upright at the Bottom of the Sea by Robert Fisk. This is included in a subject journalistic discourse which is a part of BS English 5th semester. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्ट इट. रॉबर्ट फिस्क की जो बायोग्राफी है वो ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस हो चुकी है, जिसमें इसका एक और ऐसे है द जार्गन डिजीज़, उसको डिस्कस किया गया. ठीक है, आज के इस लेक्चर में ये जो ऐसे है द शिप दैट स्टैंड्स अपराइट एट द बॉटम ऑफ द सी, ठीक है, इसकी इन डिटेल समरी को हम डिस्कस करेंगे. सो रॉबर्ट फिस्क जो है इस ऐसे का आगाज़ जो है वो इस बात पर गौर करते हुए करते हैं कि जो जर्नलिस्ट्स हैं, ठीक है, यानी कि जो सहाफ़ी हैं वो ह्यूमन फॉली यानी इंसानी हमाकत के ऑब्ज़र्वर्स होते हैं, उसके नाज़र होते हैं, स्पेशली यानी ख़ुसूसन वेस्टर्न पॉलिटिकल एंड मिलिट्री मिस्टेक्स इन द मिडल ईस्ट फॉर ओवर अ सेंचुरी. ख़ुसूसन मिडल ईस्ट में मगरबी सियासी व अस्करी गलतियों के गुज़िश्ता जो 100 साल उनसे ज़ायद अरसे के गवाह. ठीक है, जो रॉबर्ट फिस्क है, ठीक है, वो ये ख्याल पेश करते हैं कि इंसानी तकब्बुर जो है, ह्यूमन एरोगेंस जो है, वैनिटी यानी कि ख़ुद पसंदी एंड रेकलेस एम्बिशन और जो बेलगाम ख्वाहिशात हैं अक्सर तबाही का सबब बनती हैं. ठीक है, एक ऐसा सिलसिला जो तारीख़ भर में वाज़े तौर पर हमें नज़र आता है. नेक्स्ट चलते हैं. स्टैंडिंग ऑन द रॉक्स ऑफ एनफी, ठीक है, an old crusader port in Lebanon, Fisk transitions from political folly to maritime folly. ठीक है, एनफी की चट्टानों पर खड़े होकर जो लेबनान में जो सलीबी जंगें हैं उनका कदीम साहिली शहर है. ठीक है, रॉबर्ट फिस्क सियासी हमाकत जो है उससे समंदरी हमाकत की तरफ जो है वो मुंतकिल होते हैं. उसके साथ साथ वो याद करते हैं कि समंदर में जो बड़े इंसिडेंट्स होते हैं, जो बड़े सानहात होते हैं, जो ग्रेट डिज़ास्टर्स होते हैं, वो अक्सर इसलिए पेश आते हैं कि जो रहनुमा हैं, जो लीडर्स हैं, वो दूसरों पर अपनी ताकत और इख्तियार जो है उसका असर जमाना चाहते हैं. वो एक बहुत ज़्यादा फेमस एग्ज़ाम्पल देते हैं, एक मशहूर मिसाल देते हैं कि कैप्टन स्मिथ जो है उसकी, ठीक है, जिसने टाइटैनिक को तेज़ रफ्तारी से बर्फ़ानी चोटियों वाले पानियों में धकेल दिया था. ठीक है, और नतीजतन 1912 में ये बहरी जहाज़ अलमनाक तौर पर जो है वो डूब गया. ठीक है, ट्रेजिकली ये डूब गया. फिर रॉबर्ट फिस्क बताते हैं कि टाइटैनिक से 19 साल पहले बिल्कुल इसी जगह के करीब जहां वो खड़े हैं इसी तरह के गुरूर का एक और वाक़या जो है वो पेश आया था. 1893 में रॉयल नेवी के वॉइस, ठीक है, एडमिरल सर जॉर्ज ट्रायन जो हैं उन्होंने तारीख़ की सबसे ख़तरनाक जो नेवल मैन्योर्स है यानी कि जो बहरी मशक़ें हैं उनमें से एक अंजाम देने की कोशिश की. इन्होंने जंगी बहरी जहाज़ों के 2 बेड़ों को हुक्म दिया कि वो तेज़ रफ्तारी से एक दूसरे की तरफ मुड़ें और बहुत करीब से गुज़र जाएं. ये सब इस मकसद से किया गया था कि ट्रिपल से देखने वाली ऑटोमन अम्पायर यानी उस्मानी सल्तनत को मुतासिर किया जाए. ट्रायन अपने सख्त मिजाज, ठीक है, और जो दबंग और खौफ पैदा करने वाले कमांडर के तौर पर जाने जाते थे. ठीक है, जो कि मुकम्मल फरमाबरदारी का यानी ओबीडियंस का तकाजा करते थे, उसकी डिमांड करते थे और अपने मातहत हैं उनको कोई खुद इख्तियारी दिखाने से वो रोकते थे. नेक्स्ट चलते हैं. अब इसके जो ऑफिसर्स थे उनको इसकी बात की मुखालफत करने से खौफ आता था, चाहे इसका हुक्म जो है वो सुसाइड के मुतरादिफ ही क्यों ना हो. हिज सेकंड इन कमांड यानी कि इसके नायब कमांडर ने हिचकिचाहट दिखाई, लेकिन जब ट्रायन ने गुस्से से इशारा भेजा कि व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, तुम किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, तो हुक्म बगैर किसी एतराज़ के मान लिया गया. अब जो रिज़ल्ट है वो कैटास्ट्रॉफिक था, यानी नतीजा तबाहकुन साबित हुआ. ट्रायन का फ्लैगशिप
HMS وکٹوریا جو کہ ایک طاقتور اور جدید آہنی جنگی جہاز تھا، HMS کیمپر ڈاؤن سے ٹکرا گیا، جس سے وکٹوریا کے ڈھانچے میں ایک بہت بڑا جو ہے وہ ہول پڑ گیا۔ نیکسٹ چلتے ہیں۔ اب وکٹوریا جو ہے وہ بہت تیزی سے الٹ گئی، ٹھیک ہے، اور اس کا عملہ جو ہے پورا وہ اندر پھنس گیا۔ جب جہاز ڈوب رہا تھا تو ٹرائن نے اپنی ذمہ داری تسلیم کرتے ہوئے مشہور الفاظ کہے، "اٹ از آل مائی فالٹ"، یہ سب میری غلطی، اور ہمیشہ کے لیے اس ڈیزاسٹر کے ساتھ اس کا جو نام ہے وہ جڑ گیا۔ مجموعی طور پر 358 جو سیلرز ملاح تھے وہ ہلاک ہوئے، اور تنزیہ طور پر وہی آٹومن امپائر عثمانی سلطنت جسے متاثر کرنے کے لیے یہ نمائش کی گئی تھی، برطانوی نظم و ضبط اور اس المناک، اس ٹریجک لمحے میں بھی خاموشی سے متاثر ہوئی۔ اب رابرٹ فسک بیان کرتے ہیں کہ ڈائیور کرسچن فرانسس نے تقریباً 500 جو فیٹ ہے گہرے پانی میں وکٹوریا کے ملبے کو دریافت کیا۔ نیکسٹ چلتے ہیں۔ اب یہ جو شپ ہے، جو یہ جہاز ہے، ریئر ورٹیکل پوزیشن یعنی بہت نہایت نایاب انداز میں سیدھا کھڑا ہے۔ اس کا جو اگلا حصہ ہے، ٹھیک ہے، وہ سمندر کی تہہ میں دھنس گیا، اور جو پروپیلرز ہیں، پروپیلرز کیا ہوتے ہیں؟ بیسیکلی ایک ڈیوائس ہے، ٹھیک، فار پروپیلنگ اے بوٹ اور ایئر کرافٹ، ٹھیک ہے، جس میں ایک ریوالونگ جو ہے وہ شافٹ ہوتا ہے وتھ 2 اور مور براڈ اینگلڈ جو بلیڈز ہیں اس کے ساتھ وہ اٹیچ ہوتے ہیں۔ وہ پروپیلرز سورج کی روشنی کی طرف رخ کیے ہوئے ہیں، گویا ایک قبر کے کنبے کی طرح جو اجتماعی قبر کو نشانزد کر رہا ہو۔ اب جو ملبہ ہے وہ حیرت انگیز طور پر محفوظ ہے، ٹھیک ہے، توپیں اپنی جگہ موجود ہیں، ٹرائن کا کیبن آج بھی دکھائی دیتا ہے، اور غالباً ملاحوں کی ہڈیاں بھی اندر موجود ہوں گی، جو غرور اور غلط اطاعت کے انجام کا خوفناک یادگار بن چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد رابرٹ فسک جو ہے وہ ریک کے میننگ کو وسیع کرتا ہے، یعنی کہ ملبے کے معنی کو مزید وسیع کرتا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ وکٹوریا کو دریافت کرنے والے جو ڈائیورز ہیں، انہوں نے جرمن ریفیوجی شپس جو ہیں ان جہازوں کا بھی جائزہ لیا تھا جنہیں سوویت افواج نے ڈبو دیا تھا ورلڈ وار 2 کے دوران، جہاں ہزاروں عام شہری مارے گئے جو ٹائٹینک کی ہلاک شدگان سے کہیں زیادہ تھے۔ فسک جو ہے وہ یہ بات اجاگر کرتے ہیں، اس بات پر زور دیتے ہیں کہ جب غرور اور جو ملٹرزم رول ہے یعنی عسکری جنون ہے وہ غالب آ جائے تو جنگ انسانی المیوں کو کئی گنا بڑھا دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس ایسے کے اینڈ پر وہ پیغام کو اور زیادہ سٹرونگ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سمندر کے حادثات بالکل تاریخ کی طرح انسانی تکبر کے ثبوت رکھتے ہیں۔ جو سمندر ہے ان غلطیوں کو ہمیشہ کے لیے چھپا نہیں سکتا۔ HMS وکٹوریا آج بھی غرور، اندھی اطاعت، ٹھیک ہے، یعنی کہ بلائنڈلی اوبیڈینس جو ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ملٹری پرائیڈ ہے یعنی عسکری انا ہے، اس کے خطرناک ایک ملاپ کی ایک مستقل یادگار ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں۔ اور پھر بھی ایسی تمام عبرتوں کے باوجود بھی، ان تمام لیسنز کے باوجود بھی انسان جو ہیں ریئرلی یعنی شاذ و نادر ہی سیکھتے ہیں کوئی لیسن اس سے، اور وہی جو ٹریجک پیٹرنز ہیں ان کو بار بار دہراتے ہیں۔ اس کے کور میننگ کو دیکھتے ہیں۔ رابرٹ فسک جو ہے انہوں نے ایک فورگوٹن نیول ٹریجڈی جو ہے اس کی مثال دے کر ثابت کیا ہے کہ تکبر اور جو بلائنڈ اوبیڈینس ہے ہمیشہ تباہی کا باعث بنتے ہیں، چاہے وہ جنگ ہو، سیاست ہو، قیادت ہو۔ سمندر جو ہے ان لیسنز کو فزیکلی جو ہے وہ محفوظ کیے ہوئے ہیں انسان کے سمجھنے کا انتظار کرتے ہوئے، حالانکہ ہم بہت کم ہی سمجھ پاتے ہیں۔ نیکسٹ چلتے ہیں اس کے میجر تھیمز کی طرف۔ اس میں فرسٹ تھیم ہے ہیومن فولی اینڈ ایروگنس، یعنی انسانی حماقت اور تکبر۔ انسانی غرور اور خواہش شہرت اکثر تباہ کن نتائج کا باعث بنتے ہیں، خاص طور پر جب مقصد دوسروں کو متاثر کرنا ہو۔ اس کا سیکنڈ تھیم ہے بلائنڈ اوبیڈینس اینڈ اتھارٹی، یعنی اندھی اطاعت اور اختیار، طاقتور رہنماؤں کی اوبیڈینس کرنا وداؤٹ کوئی کوشچن کیے، ٹھیک ہے، خوفناک انجام تک پہنچا سکتا ہے۔ نیکسٹ اس کا تھیم ہے دی ٹریجک کوسٹ آف وار، یعنی جنگ کی المناک قیمت۔ جو جنگ ہے، ٹھیک ہے، اور جو ملٹری پرائیڈ ہے یعنی عسکری غرور ہے، بے پناہ انسانی تکالیف اور بے شمار جو فورگوٹن وکٹمز ہیں، ٹھیک ہے،
ان کو جنم دیتے ہیں۔ نیکسٹ چلتے ہیں میموری اینڈ ہسٹوریکل لیسنز، یعنی یادداشت اور تاریخی اسباق۔ جو پاسٹ ٹریجڈیز ہیں، جو گزشتہ سانحات ہیں، سمندر کی تہہ میں پڑے جو بحری ملبے ہیں ان کی طرح محفوظ رہتے ہیں تاکہ آنے والی جو نسلیں ہیں تاریخ سے لیسن حاصل کر سکیں۔ اس کا لاسٹ تھیم ہے دا سی از اے سائلنٹ وٹنس، یعنی سمندر بطور خاموش گواہ۔ جو سمندر ہے، جو اوشن ہے، جو سی ہے، وہ ایک عظیم قبرستان کی مانند ہے جو انسانی غلطیوں اور رازوں کو ہمیشہ کے لیے اپنے اندر محفوظ رکھتا ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا۔ Hope you guys understand my lecture. So please do like, share and subscribe my channel and press the bell icon for the latest updates. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.